बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। गजा में जंग बंदी की राह हमवार, हमास और इसराइल ने अमन मुआहदे के पहले मरहले पर दस्तखत कर दिए। इसराइल और हमास ने जंग रोकने और गजा में यरगमाली कैदियों की रहाई के लिए अमन मंसूबे के पहले मरहले पर मिस्र में दस्तखत कर दिए। ताहम अमन डील पर बाज़ाब्ता दस्तखत आज दोपहर किए जाएंगे। अमन मुज़ाकरात में अमरीकी मंदूब स्टीव विक्टोव, सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर और हमास रहनमा खलील अल हैया ने शिरकत की। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने समाजी राबते की वेबसाइट पर अमन डील होने का ऐलान करते हुए कहा कि तमाम फ्रीकैन के साथ मुनसफाना बर्ताव किया जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि डील का मतलब ये है कि तमाम यरगमाली जल्द रिहा कर दिए जाएंगे और इसराइल एक मजबूत, पायदार और लाजवाल अमन की तरफ पहले कदम के तौर पर अपनी फौज का मुतफिका लाइन पर इनखला करेगा। अलावजी फॉक्स न्यूज से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि फ्रीकैन ने अमन मंसूबे के पहले मरहले पर दस्तखत कर दिए हैं। उम्मीद है यरगमालियों को सोमवार को रिहा किया जाएगा। हलाक यरगमालियों की लाशें भी वापस की जाएंगी। उन्होंने कहा है कि आप गजा को दोबारा तामीर होते देखेंगे। ये एक मजबूत, पायदार और दायमी अमन की जानिब पहला कदम होगा। सलामती हो उन पर जो अमन कायम करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि ईरान 1 या 2 माह के अंदर एटमी हथियारों के हसूल के करीब था। ये होने देता तो मुआहिदा मुमकिन ना होता। अब एक बिल्कुल मुख्तलिफ ईरान है। गजा मुआहिदा इसराइल, मुसलमानों, अरब ममालिक और हमारे लिए शानदार है। उन्होंने कहा कि मेरा यकीन है कि ईरान मुजमुई अमन अमल का हिस्सा बनेगा। हम 8वीं जंग को ख़त्म करने के करीब हैं। मेरा ख्याल है कि हम रूस यूक्रेन के मामले को भी हल कर लेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि तारीख में किसी ने इतनी जंगें ख़त्म करवाई हों। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अफगानिस्तान में अमरीकी फौजी वापसी रोकने का मुश्तरका अज़म। रूस, चीन, ईरान और भारत की मुश्तरका हिकमत अमली बगराम एयरबेस पर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी मुस्तरद। अफगानिस्तान के मौजूदा हालात से मुतल्लिक अहम खबर, जहां इलाकाई ताकतें एक आवाज़ पर अमेरिका की मुमकिन फौजी वापसी को रोकने पर मुत्तहिद हो गईं। रूस में होने वाले मास्को फॉर्मेट इजलास में अफगान वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी ने शिरकत की, जहां रूस, चीन, ईरान, भारत, पाकिस्तान समेत वस्ती एशियाई ममालिक ने मुश्तरका बयान जारी किया। इस बयान में वाज़ेह अल्फाज में कहा गया कि अफगानिस्तान या इसके पड़ोसी ममालिक में किसी भी बैरूनी ताकत की फौजी तनसीबात कायम करना नाकाबिल कबूल है, क्योंकि ये इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को ख़तरे में डाल देगा। ये बयान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हालिया धमकियों के जवाब में सामने आया, जहां उन्होंने सितंबर में कहा था कि अगर तालिबान बगराम एयरबेस वापस ना दे तो बुरे नताइज भुगतने पड़ेंगे। बगराम, जो काबल से सिर्फ 50 किलोमीटर के फासले पर है, अमेरिका की साबका फौजी तनसीब थी और चीन की सरहद के करीब होने की वजह से इसकी स्ट्रेटजिक अहमियत बहुत ज़्यादा है। तालिबान ने इसे सख्ती से मुस्तरद कर दिया। कहते हैं कि अफगानिस्तान आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क है और ये कभी भी बैरूनी फौजी मौजूदगी कबूल नहीं करेगा। अफगानिस्तान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद का कहना है कि अफगान कभी भी अपनी सरजमीन किसी को नहीं देंगे। इजलास में अफगान वफ्द की क्यादत करते हुए अमीर खान मुत्तकी ने रूस को तस्लीम करने पर शुक्रिया अदा किया और कहा कि तालिबान दहशतगर्दी और मंशियात की स्मगलिंग के खिलाफ जदोजहद जारी रखेंगे। रूस के वजीर खारजा सरगई लारूफ ने भी तालिबान की कोशिशों की तारीफ की, मगर वाज़ेह किया कि इलाके में अमरीकी फौजी मुदाखलत नई अदम इस्तेहकाम लाएगी। चीन और ईरान ने इस मौका पर अपनी सरमायाकारियों की हफाजत पर जोर दिया, जबकि भारत ने इंसानी इमदाद और तरक्याती मंसूबों के जरिए ताल्लुकात मजबूत बनाने का अज़म दिखाया। दिलचस्प बात यह है कि भारत, जो तालिबान हुकूमत को सरकारी तौर पर तस्लीम नहीं करता, ने भी इस मुश्तरका मौक़िफ़ में शामिल होकर डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियों की मुखालफत की है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली फ़ौज ने गजा से निकलने की तैयारियां शुरू कर दी। इसराइल और हमास के दरमियान गजा जंगबंदी मुआहिदा तय पा जाने के बाद इसराइली फ़ौज ने गजा से निकलने की तैयारी शुरू कर दी।
ٹائمز آف اسرائیل کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی دفاعی فورسز نے اپنی حالیہ بیان میں کہا کہ اس نے حماس کے ساتھ جنگ بندی معاہدے کے ایک حصے کے طور پر غزہ پٹی سے فوجیوں کو جزوی طور پر واپس بلانے کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ سیاسی قیادت کی ہدایت اور صورتحال کے جائزے کے مطابق اسرائیلی دفاعی فورسز نے معاہدے پر عمل درآمد کے لیے آپریشنل تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ تیاریوں کے حصے کے طور پر آئی ڈی ایف کا مزید کہنا تھا کہ وہ مستقبل قریب میں ایڈجسٹ شدہ تعیناتی لائنوں میں فوجیوں کو منتقل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اسرائیلی فوج کا مزید کہنا تھا کہ اس علاقے میں آئی ڈی ایف کی تعیناتی جاری ہے اور وہ کسی بھی آپریشنل ترقی کے لیے تیاری کر رہی ہے۔ قبل ازیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ اسرائیل اور حماس نے غزہ جنگ بندی کے لیے امن معاہدے کے پہلے مرحلے کی منظوری دے دی ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر جاری اپنے پیغام میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ معاہدے کے تحت تمام یرغمالیوں کی جلد رہائی عمل میں لائی جائے گی، جبکہ اسرائیلی افواج طے شدہ حد تک غزہ سے انخلا کرے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امن معاہدے پر اتفاق، اسرائیل اور غزہ میں شہریوں کا جشن۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان غزہ امن منصوبے کے پہلے مرحلے پر اتفاق طے پانے کے بعد اسرائیل اور غزہ میں شہریوں کو جشن مناتے دیکھا گیا۔ رات بھر تل ابیب کے ہوسٹیجز اسکوائر میں لوگ خوشی کا اظہار کرتے رہے اور اس موقع پر نعرے بھی لگاتے رہے۔ یرغمالیوں کے اہل خانہ اپنے عزیزوں کی ممکنہ واپسی پر امن معاہدہ ہو جانے کے بعد جشن مناتے نظر آئے۔ ادھر غزہ میں فلسطین نے بھی رات بھر جشن منایا۔ جنوبی علاقے خان یونس کے رہائشی امن معاہدے کے اعلان کے بعد خوشی کا اظہار کرتے ہوئے نظر آئے۔ جشن منانے والوں میں شریک وائل رضوان نے بتایا کہ ہم بہت خوش ہیں کہ جنگ رک گئی ہے، یہ ہمارے لیے ایک خوشی کی بات ہے اور ہم اپنے بھائیوں اور ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے خواہ زبانی طور پر ہی صحیح جنگ روکوانے اور خونریزی بند کروانے میں کردار ادا کیا۔ غزہ کے عبد المجید ربو نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ جنگ بند ہو گئی، خون ریزی اور قتل ختم ہو گیا۔ میں ہی خوش نہیں ہوں، تمام عرب قوم اور پوری دنیا اس جنگ بندی اور خون ریزی کے خاتمے پر خوش ہے۔ ان سب کے لیے محبت بھرا پیغام ہے جو ہمارے ساتھ کھڑے رہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسپین کی جانب سے اسرائیل پر دفاعی پابندیاں عائد کر دی گئیں۔ ہسپانوی پارلیمنٹ نے اسلحہ تجارت پر پابندی کی منظوری دے دی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسپین کی پارلیمنٹ نے اسرائیل سے ہتھیاروں کی خرید و فروخت پر پابندی کی توسیع کر دی۔ قانون کے مطابق تمام دفاعی اور دوہری استعمال کی ٹیکنالوجی کی درآمدات برآمدات پر پابندی ہوگی۔ فوجی استعمال کے لیے ایندھن لے جانے والے بحری اور ہوائی جہاز ہسپانوی بندرگاہوں اور فضائی حدود میں داخل نہیں ہو سکیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں معاہدہ کافی نہیں، عمل درآمد لازمی ہے۔ حماس کا اسرائیل کو شرائط کا پابند بنانے کا مطالبہ۔ اسرائیل کے ساتھ مجوزہ امن معاہدے کی ابتدائی مرحلے پر دستخط کے بعد فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس نے پہلا باضابطہ ردعمل جاری کرتے ہوئے عالمی ضامنوں سے مطالبہ کیا ہے کہ اسرائیل کو معاہدے کی تمام شقوں پر مکمل اور بروقت عمل درآمد کا پابند بنایا جائے۔ حماس نے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا ہے کہ فریقین کے درمیان جس معاہدے پر اتفاق ہوا ہے اس میں غزہ پر جاری جنگ کا خاتمہ، اسرائیلی فوج کا انخلاء، انسانی امداد کی بحالی اور قیدیوں کا تبادلہ شامل ہے۔ تنظیم نے امریکہ، قطر، مصر، ترکی اور دیگر بین الاقوامی فریقین سے اپیل کی کہ وہ اسرائیل کی جانب سے ممکنہ تاخیر یا وعدہ خلافی کو روکیں اور مکمل شفافیت کے ساتھ اس عمل کی نگرانی کریں۔ بیان میں حماس نے دو ٹوک موقف اپناتے ہوئے کہا ہے کہ ہم اپنے وعدوں پر قائم ہیں لیکن اپنی قوم کی آزادی، خود مختاری اور حق خود ارادیت سے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اس پیش رفت سے قبل اسرائیل اور حماس نے امریکہ کے مجوزہ غزہ امن معاہدے کے پہلے مرحلے پر دستخط کیے تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں افغانستان کے وزیر خارجہ سفارتی دورے پر بھارت پہنچ گئے۔
افغانستان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی بھارت کے دورے پر نئی دہلی پہنچ گئے ہیں۔ یہ طالبان کے 2021 میں اقتدار سنبھالنے کے بعد کسی طالبان رہنما کا بھارت کا پہلا باضابطہ دورہ ہے، جسے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات میں اہم موڑ قرار دیا جا رہا ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق افغان وزارت خارجہ نے تصدیق کی ہے کہ امیر خان متقی بھارتی وزیر خارجہ سبرانیم جے شنکر اور دیگر اعلیٰ حکام سے سیاسی، اقتصادی اور تجارتی امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ یہ دورہ ایسے وقت پر ہو رہا ہے جب امیر خان متقی نے حال ہی میں ماسکو میں ایک علاقائی اجلاس میں شرکت کی تھی، جس میں پاکستان، ایران، چین اور وسطی ایشیائی ممالک سمیت افغانستان کے تمام ہمسایہ ممالک نے حصہ لیا تھا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔